बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज जनाब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट खबरें, और ये पहली दफ़ा खबरें आई हैं। और आपको मालूम है कि पिछले 3 माह से एक तूफ़ान बदतमीज़ी है पूरे मुल्क में, और ये तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा किसने किया था? ये बर्पा किया हुआ जनाब अपोजिशन पीडीएम की जमात में, खास तौर पर मौलाना फजलुर रहमान साहब, मरीम सफदर और नवाज शरीफ, महमूद खान अचरजई, इन्होंने। और ऐसे ऐसे बेहुदा किस्म की गुफ्तगू की जा रही है कि पाकिस्तान हुकूमत के खिलाफ अपनी दुश्मनी अपनी जगह, हुकूमत से दुश्मनी अपनी जगह, लेकिन ये रियासत की पाकिस्तान की सलामती को चैलेंज कर रहे थे, पाकिस्तान को धमकियां दे रहे थे, अफवाज पाकिस्तान को धमकियां दे रहे थे, अफवाज पाकिस्तान की क़यादत को धमकियां दे रहे थे, और हुकूमत गिराने की बात कर रहे थे, फौज के अंदर बगावत करवाने की बात कर रहे थे। ये सारा चल रहा था, और इस पर अफवाज पाकिस्तान बिल्कुल खामोश थी। उनकी तरफ से किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, कोई रिएक्शन नहीं आ रहा था, कोई रद्दमल नहीं आ रहा था। तो ये सारी चीज़ें हो रही थी, और मीडिया पर भी सवाल उठाया जा रहा था कि जनाब क्यों जवाब नहीं दिया जा रहा। और वो कहते हैं कि 100 सुनार की और 1 लोहार की। तो आज एक लोहार की जो स्ट्राइक थी वो मैदान में आई है, और आज पाक फौज के तर्जमान ने, मेजर जनरल बाबर फ़ख़ार ने, तमाम जितने भी उनकी तरफ मिसाइल दागे जा रहे थे, न सिर्फ उनको डिफ्यूज़ किया है बल्कि तबाह किया है, बल्कि एक तरह के नए अपनी स्ट्रेटजी बता दी है, और ये बताया है कि वो दुश्मन के लिए किस तरीके से तैयार रहते हैं, और दुश्मन को वो खा पाकिस्तान के अंदर हो या पाकिस्तान के बाहर, उसको कैसे जवाब देते हैं। आज डिटेल में आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद और टाइम क्या था। थोड़ी सी बात, क्योंकि जो सवाल के जवाब दिए जा रहे थे वो मैं आपको तरतीब से बताऊंगा, लेकिन पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड 1 मिनट के। आपको मालूम है कि अगस्त और सितंबर, अगस्त के आखिरी हफ्ते तक और सितंबर के पहले हफ्ते तक ज़ुबैर साहब गए थे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के पास और DGISI जनरल फैज़ हमीद के पास, दोनों के पास, कि जनाब हमारे लिए कोई आसानियाँ पैदा करें, NRO दें, हमारे मुकदमा खत्म करवाएं, हमें सियासी आज़ादियाँ दें, और इमरान खान की हुकूमत गिराने में हमारी मदद दें। वो एक तरह की एक साजिश थी, बाकायदा तौर पर एक साजिश थी। आइन से रूगर्दानी, आइन से बगावत, गद्दारी, ये वाला काम था कि मौजूद मुंतखब हुकूमत को गिराने में फ़ौज मदद करे। तो जब जनरल कमर जावेद बाजवा DGISI की तरफ से टोटली जवाब दे दिया गया कि जनाब मुकदमा हैं तो अदालतों में जाएँ, सियासी मामला तो पार्लियामेंट में जाए, अपना अपना काम करें, यहाँ से आपको कुछ नहीं मिलने वाला। उसके बाद फिर अचानक आल पार्टी कॉन्फ्रेंस होती है, PDM बनती है, और फिर PDM में जो कुछ गुजरांवाला से लेके कराची तक, कराची से लेके पेशावर तक और मैदान तक, और एक तवील सिलसिला शुरू हुआ धमकियाँ देने का, और सेलेक्टर कहा गया, सेलेक्टर्स भी कहा गया, सेलेक्टेड भी कहा गया, और पाक अफगान बॉर्डर उखाड़ने की बात की गई, और दूसरी बात हमले करने की बात की गई, और ये कहा गया कि जनाब हम आपको निशानी इबरत बना देंगे। फिर ये कहा गया कि हम GHQ पे आके हमला भी करेंगे और धरना भी देंगे, और लॉन्ग मार्च का रुख जो है वो रावलपिंडी की तरफ होगा। ये सारी चीज़ें दी जाती रहीं, और मुतालबा क्या किया जा रहे थे? मुतालबा एक ही था कि जनाब या तो आप इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करें और हमारी मदद करें, और जो हम बगावत करना चाह रहे हैं हुकूमत के खिलाफ, उनको हुकूमत को गिराना चाहते हैं, इसको हटाएं, हमें लेके आएँ तो आप बहुत अच्छे हैं, और अगर आप नहीं लाते तो फिर उनके खिलाफ भी, आर्मी चीफ के खिलाफ भी और DGISI के खिलाफ भी एक नैरेटिव लेके आ गए, और फौज के अंदर से बगावत करवाने की कोशिश की गई। ये सारी चीज़ें जब नाकाम हो गई हैं, सेटल डाउन हो गया है, सब अपने अपने चूहे जितने भी थे वो अपने अपने बिलों में चले गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले फैसला किया, फिर उसके बाद JUI ने, फिर उसके बाद मुस्लिम लीग नवाज वो भी इलेक्शन की तरफ आ गई, और JUI भी 2 हिस्सों में बट गई। तो जब ये सारी चीज़ें हो गई हैं और हर कोई अपने अपने काम में लगा है, तो अब आया है जनाब अफवाज पाकिस्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, और तर्जमान ने क्या कहा? 2-3 चीज़ें मैं आपको बता दूँ, बल्कि 5 चीज़ें उन्होंने बड़ी कैटेगोरिकली कहा है। दाखिली सियासत पे तो मैं बाद में आता हूँ, पहले तो जरा मुल्क दुश्मनों का एजेंडा जो था। DGISPR ने पहले तो 3 साल की कारकर्दगी बताई। पाक अफगान बॉर्डर 83% बाढ़ लग चुकी है, और हिफाजती इंतजामात, पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत, दहशतगर्दी, इंतहापसंदी का खात्मा। उसके बाद पाक ईरान बॉर्डर, वहाँ पे 37% बाढ़ लग चुकी है। उसके बाद CPEC, गवादर और कोस्टल हाईवे, ये सारा रूट जो CPEC का उसको सिक्योर किया जा चुका है। उसके लिए 2 कोर नई फौज जो है वो तैनात कर दी गई। उसके बाद ये कि क्राइम रेशो कहाँ पे काम आ गया? कराची जो कि 6ठे नंबर पे था दुनिया का, जो सबसे ज़्यादा जराइम होते थे जहाँ पे, वो 6ठे नंबर पे था, 5 और थे, तो वो अब इस वक्त आ गया है क्राइम रेट वहाँ पे 103 नंबर पे चला गया है दुनिया में, 103 नंबर पे चला गया कराची। तो ये उन्होंने अचीवमेंट्स, और ये अचीवमेंट्स क्या थे? उस पर 11,000 जवानों ने अपनी जानें कुर्बान की पिछले 3 सालों में, 1100 जवानों ने। उसके बाद दहशतगर्दों को मारा गया, और न सिर्फ दहशतगर्दों को मारा गया बल्कि कोई दिन ऐसा नहीं, यानी कि जो आदादोशुमार बताए पिछले 3 सालों में, एक दिन भी ऐसा नहीं कि जब मिलिट्री इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ना किया हो, और उसमें अफवाज पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेज के जवान शहीद ना हुए हों और दहशतगर्दों को मारा ना हो। तो ये सारी कारकर्दगी 3 साल की दिखाने के बाद, उसके बाद अफवाज पाकिस्तान ने कहा कि अब हैं कुछ दुश्मन एक्सटर्नल। ज़ाहिर है यहाँ के जो माउथ पीस हैं वो तो एक क्या कहते हैं, पपेट्स हैं, कठपुतली हैं, और वो माउथ पीस गैरों के हैं, गैरों का एजेंडा यहाँ पर मुसल्लत करना चाहते हैं। सबसे पहले तो जो अचरजई और मौलाना और PDM, ये जो कहते हैं कि जनाब पाक अफगान जो बाढ़ है उसकी कोई हैसियत नहीं, तो उन्होंने कहा कि ये खून से बाढ़ बनाई गई है, और ये किसी की जरूरत नहीं है कि इस तरफ देख भी सके, क्योंकि डेविड लाइन का मामला उसको खड़ा करने की कोशिश की जा रही थी। वो सुना तो रहे थे इन कठपुतलियों को
کہہ تو رہے تھے ان کٹپتلیوں کو، لیکن سنا رہے تھے بیرونی دشمنوں کو کہ جناب اگر آپ کا انحصار ان ماؤتھ پیسز پہ ہے اور ان کٹپتلیوں پہ ہے تو ان سے بھی افواج نمٹنے کے لیے تیار ہے، اور پھر ان کے پیچھے جو چھٹے ہوئے ہیں چہرے ان سے بھی نمٹنے کے لیے تیار ہے۔ پاک افغان بارڈر کے بارے میں بات کی، پھر پاک ایران بارڈر کے بارے میں بات کی، اور پھر سی پیک کی حفاظت کے بارے میں۔ اب آتے ہیں آگے، اب کیا کہا جا رہا تھا مولانا کی طرف سے، مریم صفدر کی طرف سے، نواز شریف کی طرف سے، اچھا کی طرف سے، یہ سب باتیں کی جا رہی تھی، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ جناب آپ سلیکٹرز ہیں اور آپ ہم آئیں گے پنڈی۔ تو پنڈی میں انہوں نے کہا کہ آئیں جناب پنڈی، ہنس کے انہوں نے بڑے مسکرا کے جواب دیا کہ پنڈی آئیں، اور ویسے انہوں نے کہا آنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی وجہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ آنا ہے وہ آ جاتے ہیں، آ جائیں، ہم ان کو چائے پلائیں گے۔ تو چائے کیسے پلائی جاتی ہے، یہ اس کا بیک گراؤنڈ ہے چائے کا، آپ کو معلوم ہے کہ 27 فروری کو انڈیا کو طیارہ گرایا، 2 طیارے گرائے، ابھینندن کو پہلے نیچے اترا وہ، یعنی کہ اپنا تباہ شدہ جہاز وہاں سے اس نے ایجیکٹ کیا باہر، اور باہر پھر پاکستان کی عوام نے اس کی پٹائی کی، پھر افواج پاکستان نے اس کو وہاں سے ریسکیو کیا، ریسکیو کر کے زخمی حالت میں خون سے لت پت ان کو لے کے آئے، اور پنڈی یہاں پہ پھر ان کی طبیعت صاف کی گئی، ان کو صحت مند کیا گیا، ان کے کپڑے اتارے گئے، نئے کپڑے ان کو دیے گئے، میڈ ان پاکستان، پاکستان کی مارکیٹ سے خریدے ہوئے، اور اس کے بعد ان کا پسٹل، ان کے کپڑے، ان کی وردی، ان کا نقشہ، وہ سارے کا سارا ہمارے پاس محفوظ، اور اس کے بعد اس کو پلائی گئی چائے، اور پھر پوچھا گیا کہ چائے کیسی ہے، تو اس نے کہا چائے فینٹاسٹک، اور اس کے بعد کہا کہ افواج پاکستان کا بہت ہی اچھا رویہ تھا اور پروفیشنل آدمی ہے۔ پھر اس نے کہا کہ انڈین میڈیا تو جھوٹ بولتا ہے ہر وقت۔ پھر یہ ساری چیزیں، سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا گیا، اپگریڈ کیا گیا، پرانی ڈسکیں صاف کی گئیں، وائرس نکالے گئے ابھینندن کے، اور اس کے بعد اس کو واگا بارڈر پہ ساری دنیا کے ذریعے بھیج دیا گیا، ساری دنیا کے سامنے واپس اس کے بتایا۔ تو جناب یہ ہے چائے، تو میرا خیال ہے کہ چائے اسی طرح پلائی جائے گی اگر کوئی جی ایچ کیو کی طرف گیا، کوئی پنڈی کی طرف گیا تو۔ ایک بات، دوسری بات، اس کے بعد اگلی بات یہ کہی گئی حکومت عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں، حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں اور جناب حکومت گرانے میں مدد کریں۔ تو انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ جناب حکومت فوج جو ہے وہ ایک ہے ذیلی دھارا فوج کا، تو ایک تو ہے کہ ہم ہر بات کا جواب نہیں دیتے، ایز پر پالیسی ہم سیاسی معاملات میں الجھنا نہیں چاہتے، نہ ہی ان الزامات کی جن الزامات کی حقیقت ہی نہیں جواب نہیں دیتے، پھر حکومت بہت اچھی طریقے سے جواب دے رہی ہے۔ اور اگلی بات انہوں نے یہ بھی کی کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ جناب یہ بتائیے کہ آپ کوئی بیک ڈور رابطے بھی ہیں آپ کے، تو انہوں نے فوراً کہا کہ افواج پاکستان کی کوئی بیک ڈور رابطے کسی سے نہیں، اپوزیشن سے اور کسی قسم کا نہ کوئی ہمارا لینا دینا ہے، ادارے کام کر رہے ہیں۔ پھر ایک اور الزام لگایا جاتا تھا کہ آپ سلیکٹرز ہیں اور سلیکٹ کیا ہے آپ نے عمران خان کو، یہ الیکٹڈ نہیں سلیکٹڈ ہے پورا سسٹم۔ تو ڈی ایس پی آر نے جواب دیا کہ الیکشن حکومت نے کہے، افواج پاکستان نے مدد کی اور ایک رزلٹ آیا، اور اس رزلٹ کو سب نے تسلیم کیا، اور اس کے بعد ابھی تک متعلقہ ادارے موجود ہیں کہ جہاں پہ آپ شکایات کر سکتے ہیں، الیکشن کمیشن پاکستان اور عدالتیں، الیکشن ٹریبیونل، آپ وہاں جائیں، ادارے کام کر رہے ہیں، جا کے اپنا لڑائی جھگڑا وہاں پہ حل کریں، اور فوج کو کوئی شوق نہیں سیاست میں آنے کا۔ یہ جواب تھا سلیکٹرز اور سلیکٹڈ کا کہ جناب نہ ہم سلیکٹرز ہیں اور نہ ہی وہ سلیکٹڈ ہیں، اس لیے ذرا بیہیو کریں، ایسا نہ ہو کہ معاملات کچھ اور ہو جائیں۔ اس کے بعد ایک اور بات کی گئی، اور وہ بات تھی کہ خاص طور پہ یہ آپ کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور دھمکیوں کے جواب میں آپ بول نہیں رہے، خونی انقلاب کی بات کی جا رہی ہے۔ تو ڈی آئی ایس پی آر نے کہا کہ اس وقت پاکستان کے عوام نے اور پاکستان کی فوج نے طویل قربانیاں دی ہیں، اور ان طویل قربانیوں کے نتیجے میں یہ اس وقت پاکستان جو اس وقت اسٹیبل ہے تو اس کے نتیجے میں ہے۔ اس لیے ایسی باتیں نہ ہم نے کبھی سوچی، بلکہ پاکستان نے آگے جانا ہے اور پاکستان نے آگے ترقی کرنی ہے، اور پاکستان آگے ترقی کرے گا۔ اور یہ بات ذہن سے نکال دیں کہ افواج پاکستان اور حکومت کوئی دو مختلف چیزیں ہیں۔ واضح طور پہ یہ سب کو ایک ہی جواب دے دیا گیا کہ جو بات کی جا رہی تھی ان ساری سوالوں کا جواب آگے دے دیا گیا۔ نمبر 1 یہ کہ یہ بھائی سیٹ اپ چلنا ہے، اور اس سیٹ اپ کو تو آگے بڑھنا ہے، اور حکومت اور فوج ایک ہے، فوج ایک ذیلی ادارہ ہے، حکومت جواب دے رہی ہے فوج پہ تنقید کا، فوج کبھی بھی براہ راست نہیں آئے گی۔ اور یہ جو کھچڑی پکائی جا رہی ہے، پھر بیک ڈور چینل وہ بند کر دیا گیا، محمد علی درانی صاحب والا معاملہ جو چل رہا تھا کہ کبھی کسی سے ملاقات کبھی کسی سے ملاقات، اس کا بھی آج افواج پاکستان نے یہ جواب دے دیا ہے کہ کوئی اگر انڈیویجول باریک ٹانکا لگا بھی رہا تھا کنفیوژن ہے تو وہ کنفیوژن دور کر دیں۔ تو آج کا جناب 3 مہینے جو کچھ ہوتا رہا پاکستان کی گلیوں میں، سڑکوں میں، ان تمام الزامات کا، ان تمام دھمکیوں کا، سب کا جواب آج دے دیا گیا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ جو آر یا پار، تو وہ بھی افواج پاکستان نے بتا دیا ہے کہ جناب آر کس نے ہونا ہے اور پار کس نے ہونا ہے، اور کس کی جو ہے کشتی ڈوب چکی ہے اور کس کی کشتی بیچ میں ہار کے ڈوب جائے گی، اور کس نے کی بیڑی جو ہے وہ پار لگے گی۔ تو موجودہ حکومت، موجودہ پارلیمانی سیٹ اپ یہ چلے گا، آگے بڑھے گا، اور جتنے بھی درمیان میں کنفیوژن ہے وہ ساری ختم،
سینٹ کا الیکشن ہو رہا ہے اور اب اپوزیشن جو ہے وہی جناب اپوزیشن ضمنی الیکشن کی طرف بھی پہنچ گئی ہے اور ضمنی الیکشن لڑ رہی ہے، بلکہ ایک دوسرے کا مقابلہ کریں گے اب آپس میں یہ. اور اگلی بات ہے اب اس بات پہ زور دیا جا رہا ہے کہ ضمنی الیکشن میں ہم میدان خالی نہیں چھوڑیں گے. تو بھائی کون کہہ رہا تھا؟ تو اب ضمنی الیکشن بھی لڑا جا رہا ہے. پھر یہ ہے کہ یہ آئے تھے لڑوائیں حکومت کو اور فوج کو، یہ لڑوانے آئے تھے، بغاوت کروانے آئے تھے، لیکن بغاوت ہو گئی ان کے اندر اور لڑائی ان کے اندر شروع ہو چکی ہے. آج مالاکنڈ کا جلسہ تھا، وہ اس میں دونوں پی ڈی ایم کی جماعتیں آپس میں آمنے سامنے ہو گئیں، گالم گلوچ، تلفی اور جوتے چلے، اور اس کے بعد حالات اتنے خراب ہوئے کہ جلسہ منسوخ کرنا پڑا. اب ریلیوں سے خطاب کیا گیا ریلیوں سے، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں. تو آج کی ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کو میں آپ کو کہوں گا غور سے سنیے، بار بار سنیے. اس میں اچیومنٹس اور جو اچیومنٹس کو سبوٹاج کرنے والے یہ پی ڈی ایم کے لوگ ہیں ان کو کھلا جواب بتا دیا گیا ہے، اور میدان سب کے لیے کھلا ہے، آئیں اور آگے بڑھیں. تو یہ تھی اب تک کی اطلاعات، میں نے کہا شیئر کر لوں. باقی کچھ عام خبریں اگلی